السلام علیکم ناظرین، آج کی جو میں اپڈیٹ لے کر آیا ہوں وہ ہے پرائیویٹ سکولز کے بارے میں کہ پرائیویٹ سکولز کے لیے گورنمنٹ آف دا پنجاب ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایک انتہائی اچھی خبر سامنے آئی ہے، اور جو وزیر تعلیم ہیں ڈاکٹر مراد راز صاحب پنجاب کے، انہوں نے ایک بہت ہی اچھا اعلان کیا ہے پرائیویٹ سکولز کے لیے۔ تو ناظرین، آپ کو پتہ ہے کہ پہلے بھی میری جو اپڈیٹس ہیں وہ سرکاری سکولز کے بارے میں بھی ہوتی ہیں، پرائیویٹ سکولز کے بارے میں بھی ہوتی ہیں، تو آج کی جو اپڈیٹ ہے وہ جو سرکاری سکولز مالکان ہیں ان کے لیے بہت ہی اچھی خبر ہے، اور ان کے ایک ایسا مسئلہ جو کہ ضلعی سطح پر بھی ان کے لیے مشکل ہوتا تھا اور ان کو جو ہے وہ اس کے لیے پیسے بھی بات کر دینے پڑتے تھے۔ تو ناظرین، اس ویڈیو میں ڈاکٹر مادرا صاحب نے جو اعلان کیا ہے پرائیویٹ سکولز کے لیے، وہ ایک ویڈیو کلپ جو ہے وہ میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں۔ تو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے، اگر آپ نے میرے اس چینل کو پہلے سبسکرائب نہیں کیا تو اب اس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ اس طرح کی ویڈیوز اور اس کے نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہوتے رہیں اور آپ اس سے استفادہ حاصل کرتے رہیں۔ تو اب میں بلا تاخیر آپ کو لے کر چلتا ہوں وزیر تعلیم پنجاب مراد راز صاحب کے اس اعلان کی طرف جنہوں نے پرائیویٹ سکولز کے لیے کیا ہے۔ تو سنیے ناظرین وہ اعلان انہوں نے کیا کیا ہے۔ تو وہ اعلان یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم پہلی دفعہ پنجاب میں ای لائسنسنگ فار پرائیویٹ سکولز لانچ کر رہے ہیں۔ ہم نے آج یہ پہلی دفعہ، جو پنجاب میں کبھی نہیں ہوا کہ پرائیویٹ سکولز والے آن لائن جا کے اپنے آپ کو رجسٹر کر سکتے ہیں۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ، جو دو فائدے میں آپ کو بتا دوں، نمبر ایک کہ پنجاب میں ہمیں پتہ لگے گا کہ کتنے پرائیویٹ سکول ہیں، کہاں پہ ہیں، کن حالات میں ہیں، اور ان کی ساری ڈیٹیلز ہمارے پاس آئیں گی۔ نمبر دوسری، یہ پرائیویٹ سکولز کے اونرز کے لیے ہم ایک ایسی زبردست چیز لے کر آئے ہیں کہ ان کو بجائے کہ وہ ڈپارٹمنٹ میں پھنسے رہیں، فائلوں کے اندر پھنسے رہیں، رشوتیں دینی پڑے لوگوں کو، یہ سب چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ سو کرپشن کا بھی خاتمہ ہوگا، اور آپ دیکھنا کہ ہم اتنا آسان سسٹم آن لائن ان کے لیے لے کر آئے ہیں کہ وہ ان شاء اللہ تعالیٰ اس سسٹم کا حصہ بنیں گے۔ آج ہم آپ کو یہ بتائیں کہ جب ہم نے لانچ کیا ہے تو ہمارے پاس پہلے ہی 26,000 سے زیادہ اسکولوں نے رجسٹر کر لیا۔ سو اس لیے ایک زبردست چیز ہے جو پہلے کبھی نہیں ہوئی، کوئی کاسٹ نہیں ہمیں اس کی آئی، ہم نے ایک ایپ بنائی ہے اور ہم نے اس کو لانچ کر دیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھنا کہ پورے پنجاب کے جو سکولز ہیں، پرائیویٹ سکولز ہیں، اور جو اونرز ہیں، یہ ہم نے ان کے لیے سہولت لے کر آئے۔ بہت شکریہ۔